السلام علیکم ای لباس لایا والیم دریچے لکھانی کا لون ود مکھمل دوپٹہ 10-9 کلر ڈیزائنز پہ مشتمل یہ سیٹ فل یا ہاف بائی کرنے پہ آپ کو مل جائے گا صرف 1890 روپے سنگل پیس ایز اے سیمپل آرڈر کرنے پہ آپ کو مل جائے گا 2150 روپے یاد رہے ای لباس دیتا ہے فری ڈیلیوری آل اوور پاکستان فل ویڈیو آپ ہمارے ڈسکرپشن لنک پہ یوٹیوب چینل پہ کلک کر کے دیکھ سکتے ہیں آرڈر کرنے کے لیے ہمیں واٹس ایپ پہ آرڈر کی جا سکتا ہے 0335-7645-267 اللہ حافظ